بسم الله الرحمن الرحیم ویلکم ویو اور مولانا صاحب تم خوش آمدید ہوئے ہوں گے. تو میں مفتی صاحب جب آئے ہوئے تو میں بہت خوش ہو گیا کیونکہ میں یوٹیوب اور فیس بک میں دیکھا اور تمنا رہتا تھا کہ کاش آپ سے ملوں, تو آج مل کے بہت خوشی ہو گئی. یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ مفتی صاحب نے ہمیں شرف ملاقات بخشا, ہم اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں. علاقہ ماشاءاللہ بہت, یہاں انہوں نے خصوصاً جو میں جو پھول وول انہوں نے لگائے ہوئے نا, جو ان کی جو سیٹنگ ہے یہاں پر, یہ آبشار بنائی ہوئی ہے مصنوعی مہمانوں کے لیے اور